बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम सब के घरों में कोई ना कोई बुज़ुर्ग ज़रूर होता है। कुछ लोगों के बच्चे छोटे होते हैं तो उनके अब्बा अम्मा जिन्होंने बच्चे लेट लिए होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, बुज़ुर्ग हो जाते हैं, 60 की उम्र को क्रॉस कर जाते हैं, तो उन्हें बहुत दिक्कत होती है। इसी तौर पे बहुत से घर जो जॉइंट फैमिली है वहाँ दादा या दादी उस घर में रह रहे होते हैं और बाप को वो बहुत अजीज़ होते हैं, नाना नानी होते हैं, माँ को बहुत अजीज़ होते हैं, तो घर की खुशी या घर के फैसले आमतौर पे उनके गिर्द घूम रहे होते हैं। वो ज़रा से बीमार ज़्यादा हो जाए तो पूरे घर में ज़ाहिर है हर चीज़ बदल जाती है। वो लोग, वो बुज़ुर्ग जो 55 से 60 के पेटे में जा रहे होते हैं, ये आपके अम्मा अब्बा हों या आपके दादा दादी या नाना नानी, इनकी कुछ बातों को बहुत डीपली और कीनली ऑब्ज़र्व करने के बाद कुछ डॉक्टर जो ख़ास तौर पे मेडिसिन के डॉक्टर हैं और क्लिनिकल मेडिसिन के डॉक्टर हैं, वो अपने मेडिकल कॉलेजेस में चौथे साल में ये ज़रूर बच्चों को पढ़ाते हैं और पूछते हैं कि जब बंदा 50 और 60 तक पहुंच जाता है तो उसमें क्या बीमारियां होती हैं। तो आमतौर पे जो बच्चे जवाब देते हैं मेडिकल कॉलेजेस को होता है कि उसे भूलने की बीमारी हो सकती है, उसे एक्स्ट्रा थकावट हो सकती है, बीपी का मसला हो सकता है, एंजाइना का मसला हो सकता है, कुछ को सर में ट्यूमर हो सकता है, कुछ चिड़चिड़े हो जाते हैं, कुछ हर मामले में टोकने लग जाते हैं। तो मुख्तलिफ़ तरह की लोग और बच्चे और बच्चियाँ बताते हैं, पर आमतौर पे जो अच्छे समझदार डॉक्टर हैं वो हंस पड़ते हैं जो बात सुन के। वो कहते हैं कि 60 साल के बाद बुज़ुर्गों को आमतौर पे सिर्फ 3 बीमारियां उनका सामना करना पड़ता है। नंबर 1, इन्हें पानी की कमी का ये शिकार हो जाते हैं। नंबर 2, इन्हें पेशाब की इन्फेक्शन हो जाती है। नंबर 3, इनका शुगर शूट कर जाता है। चौथी कोई बीमारी इससे बड़ी नहीं होती। फिर उनके पास दलाइल हैं। वो कहते हैं कि जब 60 साल की उम्र में इंसान भूलने लगता है तो सबसे पहले वो पानी पीना भूलता है, या आपके जिस्म के अंदर से जो आमादगी होती है प्यास की, तो आप पानी मांग लेते हैं, तो आप डिहाइड्रेट नहीं होते। सो याद रखिएगा, अपने बुज़ुर्गों की एक बात कभी मत माने जब वो कहें कि मुझे प्यास नहीं लगी हुई। यानी आम नॉर्मल ज़िंदगी में अब तो डॉक्टर कहते हैं कि हर 2 घंटे बाद आपको कुछ ना कुछ इनटेक लेना चाहिए। तो अगर आप चाहते हो कि आपके प्यारे ज़िंदा रहें, आप चाहते हो कि क्वालिटी ऑफ लाइफ के साथ ज़िंदा रहें, ना उनका बीपी शूट करे, ना में कोमा में जाएं, ना उन्हें भूलने की बीमारी की हो मसला, और ना उन्हें दिल का मसला हो, तो फिर सबसे ज़्यादा उनकी प्यास का ख्याल करें। हर 2 घंटे के बाद, अच्छा पानी नहीं पी सकते, नो प्रॉब्लम, आप उन्हें जूस दे दीजिए। शुगर का प्रॉब्लम है तो आप उन्हें दूध दे दीजिए। आप उन्हें उन फलों का रस दे दीजिए जिनमें मिठास कम है। इनफैक्ट जैसे जैसे मौसम बदलता है तो कुछ फल ऐसे ज़रूर आते हैं जो बहुत जूसी होते हैं, आप उनकी वो बना के दे सकते हैं, स्मूदी उनको बना दे। तरबूज है, इसकी स्मूदी बहुत क्लास की बनती है। इसी तौर पे तो किन्नों के अंदर आप पानी मिक्स करके दे सकते हैं जूस में। जब आपको आम जूस भी दें जो मीठा हो और प्योर हो तो आप उसमें भी पानी मिक्स करके दे सकते हैं। अनार के जूस में पानी मिक्स करके दे सकते हैं। जो भी फल अवेलेबल होते हैं उन्हें जूसी फल दें खाने को, ताकि उनके अंदर डिहाइड्रेशन का जो प्रॉब्लम है वो ना हो, उनकी ज़िंदगी बच जाएगी, क्वालिटी ऑफ लाइफ बच जाएगी। और जैसे यूरिनेशन होती जाती है तो अंदर की जो ऐसी चीज़ें हैं जो तेज़ाबी होती हैं, जहरीली होती हैं, वो भी साथ साथ निकलती जाती हैं। इस उम्र में 60 साल के बाद आमतौर पे पेशाब की नाली में ज़रूर इन्फेक्शन हो जाता है। और अगर उन्होंने जवानी में, कुछ लोगों ने वियाग्रा वगैरह खाई होती है, जिस तरह की चीज़ें, तो फिर यूरिनेशन में उनको प्रॉब्लम होता है। यूरिनेशन के दौरान उनको बहुत शदीद जलन होती है, पेशाब रुक रुक के आता है। ज़ाहिर उस उम्र में ये तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है। तो आमतौर पर डॉक्टर हाइड्रिन देते हैं और वो आप उन्हें दे सकते हैं। अगर किसी होम्योपैथिक से आपका रब्ता है तो आप उनसे कुछ पूछ सकते हैं, उनकी दवाई ले सकते हैं। और तीसरा फिर है आपका जो तबाहकुन, वो है डायबिटीज़, शुगर। बुढ़ापे में 60 साल के बाद जिस चीज़ का बेपनाह दिल करता है वो है मीठा खाने का। यानी आपके दादा हों, आपकी दादी हों, आपके अब्बा हों, आपकी अम्मी हों, ये हर बंदा गिटमिट करता है, चोरी छुपे भी खाता है, राह चलते भी खाता, जहाँ उसे मिलेगा वो हाथ मारेगा। मिठाई बंद होगी वो ज़रूर नज़र उठा के, चुरा के, बचा के फ्रिज में से
کسی لیجیے. اور بالکل بہت تھوڑے بزرگ ہیں جو اس معاملے میں احتیاط کرتے ہیں, ورنہ عام طور پہ وہ جو زبان کا ذائقہ ہے اس کے لیے وہ اپنی جان پہ کھیل جاتے ہیں. جب بی پی شوٹ کرتا ہے, میرے چونکہ اپنے کچھ جاننے والے کافی بزرگ تھے تو اللہ معاف کرے ایک آدھ کا تو 500 پہ چلا گیا, پھر ان کو ہاسپٹلائز کرنا پڑا. گھر میں کبھی ایسا مسئلہ ہو جائے تو فوراً گھر میں آپ ضرور رکھا کریں یہ جو دار چینی ہوتی ہے پیس کے, اس کے 1 چمچ یا 2 چمچ منہ میں ڈالیں اور ساتھ ان کو پانی پلا دیا. اس طور پہ گھر میں آپ کے دیسی لہسن ضرور ہونا چاہیے. جو ہی شوگر بڑھے تو یہ فوری اس کا حل ہوتا ہے کہ 3 اس کی جو چھوٹی ہوتی ہیں کاشیں, اب اس کو چھوٹا چاپ کیجئے, ان کے زبان پہ رکھیے, ساتھ ہی ان کو پانی پلا دیجئے. یہ فوری ریمیڈی ہے وہ جو اس کا بڑھا ہوا لیول ہوتا ہے. اسی طور پہ جو لوگ لیتے ہیں انسولین, اور ویسے تو بہت ظالم چیز ہے, آپ اس کا غلام ایک طرح سے ہو جاتے ہیں. ابھی تو لوگوں نے اس پہ تجربے کیے ہیں اور شوگر کو کنٹرول کرنے, تو جو بابے ذرا ول پاور کے پکے ہوتے ہیں وہ اپنی عادتوں کو روک کے سنبھال کے, صبح اگر آپ پارکوں میں جا کے دیکھیں تو سب سے زیادہ پیار جن لوگوں پہ آتا ہے وہ خواتین نہیں ہوتی, وہ جو بابے ہوتے ہیں جو بڑے سمارٹ بن کے, اچھے جوتے پہن کے, کچھ تو بالکل بے سرے, اللہ معاف کرے, ٹی شرٹ پہنی ہوگی نیچے شلوار پہنی ہوگی, تو ان بابوں پہ اور ان کی بیویوں پہ غصہ آتا ہے. مطلب مجھے ہمیشہ برا لگتا ہے کہ جب گھر سے نکلے, کل پرسوں تو ہم ایک کھانا کھانے ہوٹل پہ گئے تو وہاں ایک صاحب اپنے بچوں اور بہو کے ساتھ آئے ہوئے تھے, بہو بھی ان کی فارنر تھی, اور انہوں نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی اور نیچے انہوں نے شلوار پہنی ہوئی, کو سوتے میں مطلب بندہ کو عقل کر لیتا ہے یار. باہر جاتے ہوئے آپ کی عمر کا تقاضا اگر ہے کہ بھول گئے ہیں تو باقی لوگوں کو تو نظر آتا ہے, بی پریزنٹیبل. اور جب آپ ریس کورس میں ہوں, ٹریک پہ ہوں, تو آپ کو اچھا لگنا چاہیے, آپ کو خوشبو لگا کے آنا چاہیے, اور چہرہ بھی آپ کا اسمائلی سا ہو, پاس سے گزریں, سلام کریں. بڈھا اور وہ بھی ایسا جو زندگی سے آوازار ہو تو باقیوں کو بھی آوازار کرتا ہے. بہت سے ہمارے قریب ایک پارک ہے, وہاں صبح 20-30 بابے جو ہیں وہ الٹی سیدھی ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں. کوئی ممکن ہے کوئی نہ کسی کو وہ چک پڑ گئے اور کچھ اور مسئلہ ہو جائے, لیکن ایک صاحب ہیں جو اپنی گاڑی میں ان کے لیے وہ پورے بھر کے لے کے آتے ہیں, وہ خود آ کے بچھاتے ہیں ان کے میٹس اور ان پہ ان کے ایکسرسائز کراتے ہیں. ویسے وہ بھی بابے ہیں. انفیکٹ یہ ایکٹیویٹی بہت اچھی ہے, اس سے جو دن میں 1 گھنٹے کی واک, یہ آپ کے لیے بہت سارے مسائل, شوگر آپ کی کم ہو جاتی ہے اور آپ کو باقی بھی مسائل جو صحت کے ہیں وہ کافی کنٹرول ہو جاتے ہیں. یہ دل کی دھڑکنیں مناسب رہتی ہیں. پھر جو غصے اور بیجا غصے کے خیالات اور جذبات ہوتے ہیں, پوتوں پہ بھی, پوتیوں پہ بھی, دوتوں پہ بھی, دوتیوں پہ بھی, ایون بیچاری وہ بڈھی مائی جو آپ کی بیوی ہوتی ہے اس پہ بھی, تو وہ بھی پھر تھوڑے نارملائز ہو جاتے ہیں. تو ہم نے آج جن باتوں کو سیکھا یا سیکھنے کی کوشش کی کہ اپنے بزرگوں کی ہمیشہ ماننی چاہیے, پر 2 باتیں نہیں ماننی چاہیے. بڑھاپے میں جب وہ میٹھا کھانے کا ان کا بہت من کرے تو ان کا من پسند کا میٹھا نہ دیں, انہیں مٹھاس کسی اور چیز میں دے دیں, لیکن وہ شوگر بڑھ جائے گی تو پھر اللہ معاف کرے اس کی 100 کمپلیکیشن ہے. آنکھیں چلی جائیں گی, کوئی نہ کوئی عضو کاٹنا پڑے گا, اور دل کا, دماغ کا کوئی ایسا حصہ بھی متاثر ہو سکتا ہے جو ان کو معذور بنا سکتا ہے. اور اسی طور پہ دوسری بات کبھی نہیں ماننی جب وہ کہتے ہیں پیاس نہیں لگی ہوئی, ہر صورت میں پانی پلائیے. وہ جو 8-10 دن بھر کے گلاس ہیں وہ پورے کیجئے. ان کی ذاتی بیویاں یہ کام کر سکتی ہیں, ان کی بہویں کر سکتی ہیں, ان کے پوتے پوتیاں, دوتے دوتیاں, جو بھی ان بزرگوں سے پیار کرتا ہے. اب ایک بات یاد رکھیے گا, آج آپ اپنے پیاروں سے, ان بزرگوں سے محبت بھرا سلوک کرو گے, مہربانی کا سلوک کرو گے, کل آپ کے بچے آپ کے ساتھ وہ کریں گے. آج آپ انہیں اگنور کرو گے, انہیں کچی اور بری سی پیالیوں میں کھانا دو گے, اور ان کے خوراک کا خیال نہیں کرو گے, اور انہیں بڈھا ہو کے اپنے آپ لڑکنے کے لیے چھوڑ دیں گے, تو یقین مانیے آپ کو بوڑھا ہوتے بہت دیر نہیں لگے گی. اور اس وقت مکافات عمل یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ ہوتا ہے جو ہم نہیں سوچ رہے ہوتے, نہیں چاہ رہے ہوتے. بزرگ اپنے ہوں یا دوسروں کے, ہمیشہ ان پہ کرم کی, محبت کی نگاہ رکھیں. اگر وہ آپ کو اپنی دوائیاں بتا رہے ہوں, اپنی بیماریاں بتا رہے ہوں, تو ان کے ساتھ بیٹھے انہیں دیکھتے رہیں, مسکراتے رہیں, چاہے کچھ اور سوچتے رہیں, کیونکہ انہیں اپنی بیماریوں کی تفصیل بتانا اچھا لگتا ہے.
اور چونکہ سننے والا نہیں ہوتا تو انہیں اس لمحے جو بچہ بھی قابو آ جاتا ہے، انہیں لگتا ہے کہ ہی اور شی ہیز اے کنسرن، تو کچھ ٹائم اپنے ان بزرگوں کو ضرور دیا کریں تاکہ ان کی آخری جو عمر ہے وہ اچھی صحت کے ساتھ، سکون کے ساتھ گزرے، اچھی یادیں لے کے جائیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔